حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت سے پہلے کائنات کا نقشہ بہت زیادہ عجیب و غریب تھا. ظلم، تعدی، جور و جبر کا بازار گرم تھا اور انسانیت سسکیاں لے رہی تھی. سکا باپ اپنی بیٹی کو زندہ درگور کر دیتا تھا. بہنوں کی توقیر نہیں تھی. مائیں عزت کی مسند پر اور باپ وقار کی مسند پر نہیں تھے. غلاموں کے ساتھ بدترین سلوک ہو رہا تھا اور یتیموں کو دھکے دیے جا رہے تھے. اور پھر یہ کہ یہ سب کچھ پوری ڈٹائی کے ساتھ کیا جا رہا تھا. اس ظلم کے خلاف کوئی آواز بھی اٹھانے والا نہیں تھا. کیسا صفاق معاشرہ تھا کہ باپ اپنی بیٹی کا گلا گھونٹ دیتا ہے تو اس پہ کوئی مقدمہ درج نہیں ہوتا بلکہ معاشرے سے داد ملتی ہے. عکاس کے میلے میں تین بیٹوں نے اپنی سکی ماں کو 900 درہم میں بیچ ڈالا اور 300 درہم آپس میں بانٹ لیے. بیوی کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہوں گے العیاذ باللہ جب بیواؤں کی سسکیاں یتیموں کی آہیں اور صحرائے عرب میں دبی ہوئی معصوم بچیوں کی چیخیں اور قیدیوں کی پکار اور غلاموں کی چیخیں عرش مولا سے ٹکرائیں تو اللہ کو دکھی انسانیت پہ رحم آ گیا. آمنہ کی آغوش میں محمد عربی تشریف لے آئے. پھر حضور آ گئے. ایک دم ماحول تبدیل ہو گیا. غلاموں کو غلامی سے نجات ملنے لگی. جو غلام آقا جوتا دھوپ سے اٹھا کے چھاؤں میں رکھ دیتا تو آقا اس پہ بھی کوڑے مارتا کہ تو نے میرے جوتے کو میرے دیکھے پوچھے بغیر کیوں چھوا ہے. اس پہ بھی وہ ظلم کرتا اور اسے مارتا. اب اس غلام کا ماجرا ذرا غور سے دیکھیے. حضور معراج پہ جاتے ہیں تو واپس پلٹ کے آئے اور بلال حبشی کو بلا کے کہا بلال تو کون سا نیک عمل کرتا ہے؟ میں نے جنت میں تیرے قدموں کی آہٹ سنی ہے. کیا خیال ہے؟ اس ایک جملے نے ساری تھکن اتار نہیں دی ہو. اللہ اکبر. وہ ماں جو منڈی میں بکتی ہے حضور نے جنت کھینچ کے اس کے قدموں میں رکھ دی. اللہ اکبر. وہ بیٹی جو زندہ درگور ہوتی ہے. میرے اور آپ کے آقا و مولا نے ایک جملہ ارشاد فرمایا. ذرا اس کو اس پہلو اور تناظر میں دیکھیں. بیٹیوں کو قتل کرنے والوں سن لو، میری بیٹی فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے. یہ بیٹیاں زندہ درگور ہوتی تھیں اور باپ اپنے ہاتھوں سے کرتا تھا اور اب بیٹی سسرال میں دکھی ہے تو باپ کے دل کو قرار نہیں آ رہا. میں نے بوڑھے بوڑھے اشخاص دیکھے ہیں مزدوریاں کرتے ہوئے. وہ میاں تم کیوں مزدوری کر رہے ہو اس عمر میں؟ کہتے ہیں ابھی بیٹی کے ہاتھ پیلے کر رہے ہیں. یہ تو زندہ درگور کرتا تھا باپ، اب مزدوری کر رہے ہیں. بیٹی کے لیے سینے میں یہ پیار کس نے ڈالا؟ بھائی اوور ٹائم لگا رہا ہے فیکٹری میں، میں نے بہن کے ہاتھ پیلے کر رہے ہیں. تو بھائی کے سینے میں بہن کا پیار کس نے ڈالا؟ جواب ایک ہی ملے گا، میلاد والے محمد عربی نے. حضور نے یہ عزت، یہ وقار، یہ تعظیم، یہ تکریم دلوں کے اندر پیدا کی ہے. تو یہ زندگی کا جتنا بھی حسن ہے، یہ جتنا بھی نکھار ہے، یہ ہمدردیاں ہیں، یہ جذبات ہیں، یہ الفت کے قرینے ہیں، یہ انداز محبت ہے، یہ رشتوں کا تقدس ہے، یہ بہن کی آبرو ہے، یہ بھائی کا تقدس ہے، یہ ماں کی عزت ہے، یہ بیوی کا احساس ہے، بیٹیاں قرار قلب ہیں، یہ سب کچھ کہاں سے ملا؟ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے سے ہی نصیب ہوا ہے. ورنہ انسان تو صفاق بن گیا تھا. نہ خرد کی روشنی تھی، نہ جنوں کی آگ ہی تھی. تیری رہبری سے پہلے یہ جہاں جہاں نہیں.